سوال کم جدی بھی ہے کہ کوئی بش تو جب تک اسے مطالبات حل نہ بن آپ بالکل انا میں جگی بھوکو شکی ہیں ایسے کار تھے نا جب تک امرجنسی کو مریض ایک نوائے باقی عام مریض بالکل چک ٹھوکنی شو بالکل ٹھیک ہے تو الا ڈاکٹر صاحب کیوں یہ کہ طلاق میں طلاق ہے نش بلا شکر ڈاکٹر صاحب وا دے کے طلاق نش ہڑتال مرتال یا ان پھر اسے نہیں جوانی کے دروہن تو ایک تو نہ قبرستان نٹ نہیں ائے سم میں انا نٹے تو لائی باڑی مسئلہ ہے ڈاکٹر صاحب تو وغا درونی ہڑتال تو بالکل یا ان تو نہ جی خالی ایک ایسا ہے نا کہ تھوڑا ہے نا تو پوری جی بھی ہو جائے نا ڈاکٹر صاحب السلام علیکم ہڑتال میڈیکل سٹاف نشے آنی پورے ڈاکٹری پورے کورونا الوسان موتا الوسان اے پورے اسوٹ نہیں دے گئے اسے سکے نہیں ہم اے گا نہیں دے گئے اسوٹ نہیں دے گئے ایسے کہتے ہیں چار پوچھ دے سے کتو بلن بلکل بند تھے گئے آنی چیک ٹھوکڑ اسوٹ تین بے کورن بلن اسوٹ دیش پیسے نا نا چیک میں چھانے تو ان جگہ نوبال سے پوچھ جو جو آر تین سو سے تھا نے اسے کہتے ہیں کہ وزیری ہم نے وزیری انوکھ بوجا گورنر ہن انوکھ بوجا ایم این اے ہن انوکھ بوجا وزیر اعلی ہن ایسے کچھ بوجا یہ تو کہ یہ سوچیال خش بدر روڈ اور لکھا تم ڈیپوٹ گئی نہیں تک دن پر کچھ شور تھا جا تو ایسا صحیح نہیں کہ مسئلہ ہم نے حل سے کہیا تو بس تو چیک تو صحیح مسئلہ حل بن صحیح بیماری ٹھیک بن تو نہ تھے بیٹھے تو بے گان بے ہنس سو اد بجت خود بس چیک نہ تھونا شکر ڈاکٹر صحیح رانت مست رانت سے صحیح نہیں جک دار با
بی بی صحیح رہی جلوس تھا تو حل بھئی کرینا ننن ڈاکٹروں نا ہتار بھی تھے اجی چا کون کن جنگ نینے نفری کھولنا کول بان تھے تھے کہ کولو احتجاج ہیں چلے میں رہی کول بان تھے گن جلوس ہیں جل سائن تھے تین کول گا بان تھے نا تین چیک تو گا بان دل وہ تسے بیمار کا لے جا تو ہو مجبوراً بے سو چیک تو نہ باقی اسو بند ہے شو ہے یہ بوجھو بھائی ایک ناراض نہ ہوا چو نہیں پیر علم می باب پھٹ سو تو تین جیک تن ہسال نہ نگا تو بہن کہ تو ان گڑے گے نا کوم سے کنا نہ ہرے دل در روی ذات تھے تے تا لو گون تھے نا ہن اسے کا کئی جان کا جے کے شرم تو ٹھیک ٹھاک میں مجبور ہوں شکر